بسم الله الرحمن الرحیم میں نے بہت بہت شکریہ ویلکم سوری سم آف مائی اسپیچ شوڈ بی فار یور سیک ان انگلش بٹ موسٹلی ان اردو سو آئی ایم ریلی گریٹفل یو آر ہیئر اور آپ سب کا آنے بہت بہت شکریہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت ہم اچھے طریقے سے منائیں اسپرٹ کے ساتھ منائیں اسی پہ بات ہوگی ان شاء اللہ اور کوشش کریں گے کہ کچھ پریکٹیکل باتیں کریں میں کسانہ صاحب سے کہوں گا کہ وہ اس تقریب کے اس کو آگے بڑھائیں اور اسٹیٹ سیکرٹری کا کام کریں بہت شکریہ نحمده صلی اللہ علیہ رسول کریم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی اس تقریب کی صدارت سفیر پاکستان جناب محترم طارق زمین صاحب فرمائیں گے تقریب کا باقاعدہ آغاز اللہ کے نام سے ہم کرتے ہیں آیات بینات کی تلاوت کا شرف حاصل کرنے کی سعادت حاصل کریں جناب قدیر علی صاحب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجعلوا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم
الخدمة. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اے ایمان والو، کسی بات کے جواب میں اللہ اور اس کے رسول سے پہلے نہ بول اٹھا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اے ایمان والو، اپنی آواز کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سے اونچی نہ کرو، جس طرح آپس میں ایک دوسرے سے زور سے بولتے ہو اس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روبرو نہ بولا کرو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں اور تمہیں خبر بھی نہ ہو. جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے دبی آواز سے بولتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دل تقویٰ کے لیے ازما لیتے ہیں اور ان کے لیے بخشش اور اجر عظیم ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو لوگ تم کو حجروں کے باہر سے آواز دیتے ہیں ان میں سے اکثر بے عقل ہیں، اور اگر وہ صبر کیے رہتے یہاں تک کہ آپ خود چل کر ان کے پاس آتے تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا، اور اللہ بخشنے والا اور بڑا مہربان ہے. جزاک اللہ.